کے متعدد منصوبوں کے بعد 2014 میں آپ نے انسانیت کی خدمت کے لیے بلقیس سرور فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی. آپ نے شب و روز کی محنت سے صحت عامہ کا معیار بہتر بنانے کے لیے 2014 میں ہی آنکھوں کا اسپتال قائم کیا اور 2016 میں اسے توسیع دے کر پنجاب کے سب سے بڑے ڈائلسس سینٹر کا اضافہ کیا جس میں ہر روز 100 افراد کو مفت ڈائلسس کی سہولت فراہم کی جاتی ہے. 2016 سے اب تک اس ہسپتال میں 30,000 سے زائد افراد کا مفت ڈائلسس ٹریٹمنٹ ہو چکا ہے. اس کے علاوہ آپ نے نظام تعلیم کی بہتری کے لیے اپنا کردار نبھاتے ہوئے ہر سال 200 سے زائد مستحق طلباء کو تعلیمی وظائف دینے کا بھی انتظام کیا. آپ آج کی خواتین کے لیے مشعل راہ ہیں اور دکھی انسانیت کے لیے کام کرنے میں شب و روز مصروف ہیں. قومی خدمت کے شعبے میں آپ کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے محترمہ بلقیس سرور کو تمغہ امتیاز عطا کیا ہے.